गिलगित में किस जगह से बिलोंग करते हो आप? मैं गिलगित में दियामर से बिलोंग करता हूँ। सिकरदू नाम से एक जगह है वहाँ पे, सही है। तो सिकरदू के लोगों ने कहा था कि भाई हम इंडिया जा रहे हैं। वो मैंने सोशल मीडिया पे एक ऐसी वीडियो मैंने देखी थी, एक क्लिप, उसमें वो कह रहे धमकी उन्होंने दिए, मतलब वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट को, शायद इस तरह का कुछ था कि उन्होंने कहा कि भाई हम इंडिया जा रहे हैं, या तो हमें यहाँ सही तरह से राइट्स प्रोवाइड किया जाए या हम इंडिया जा रहे हैं। कि गिलगित सिटी के अंदर, गिलगित सिटी का जो इंडिया का जो परचम है उसको अपने हाथ में लहराया है पाकिस्तानी झंडे के साथ। ये इंडिया जिंदाबाद के नारे भी उसने लगाए। ये मैंने खुद देखा है अपनी आंखों से, सोशल मीडिया पर पिछले दिनों बहुत वायरल था। ये गिलगित बल्चिस्तान का जो पाकिस्तानी है वहाँ रहते हुए उसने कहा था कि उसने ये कहा था कि इंडिया जिंदाबाद। और इवन उसके अभी भी वीडियो मेरे पास नेट नहीं है, वरना मैं आपको अभी दिखा देता। उसने कहा था कि इंडिया जिंदाबाद और इंडिया का झंडा उसने लहराया है जज्बे के साथ। अभी मेरे पास वहाँ मैं तो यहाँ हूँ, मैं वहाँ गया नहीं हूँ, लेकिन सोशल मीडिया पे मैंने देखा है कि वहाँ शिया सुन्नी बरादरी के बीच में बहुत लड़ाइयाँ वगैरह चल रही हैं। इवन शियों का जो होता है बड़ा इमाम होता है, अब उनको क्या कह सकते हैं, मुझे उनका आइडिया नहीं, जो लीडर और जो सुन्नी बरादरी का जो लीडर है, इन दोनों ने तो अपनी अपनी जो है तबका नीचे उन सबको कहा था कि बिल्कुल रोड पे निकलो, मतलब जुलूस जलसे निकालो। काफ़ी जलसे उन्होंने स्ट्राइक्स वगैरह। सिकरदू नाम से एक जगह है वहाँ पे, सही है। तो सिकरदू के लोगों ने कहा था कि भाई हम इंडिया जा रहे हैं। वो मैंने सोशल मीडिया पे एक ऐसी वीडियो मैंने देखी थी, एक क्लिप, उसमें वो कह रहे धमकी उन्होंने दिए, मतलब वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट को, शायद इस तरह का कुछ था कि उन्होंने कहा कि भाई हम इंडिया जा रहे हैं, या तो हमें यहाँ सही तरह से राइट्स प्रोवाइड किया जाए या हम इंडिया जा रहे हैं। और दूसरी बात ये है कि गिलगित सिटी के अंदर, गिलगित सिटी का जो इंडिया का जो परचम है उसको अपने हाथ में लहराया है पाकिस्तानी झंडे के साथ। ये इंडिया जिंदाबाद के नारे भी उसने लगाए। ये मैंने खुद देखा है अपनी आंखों से, सोशल मीडिया पर पिछले दिनों बहुत वायरल था। ये गिलगित में रहने वाले पाकिस्तानी ने, हाँ ऐसा ही, गिलगित बल्चिस्तान का जो पाकिस्तानी है वहाँ रहते हुए उसने कहा था कि उसने ये कहा था कि इंडिया जिंदाबाद। और इवन उसके अभी भी वीडियो मेरे पास नेट नहीं है, वरना मैं आपको अभी दिखा देता। उसने कहा था कि इंडिया जिंदाबाद और इंडिया का झंडा उसने लहराया है जज्बे के साथ। अभी मेरे पास नेट नहीं है, वरना मैं आपको अभी दिखा देता। मुझे ये बताएं ये हो क्या रहा है हमारे मुल्क के अंदर? यार ये हमें खुद नहीं समझ आ रहा है क्या हो रहा है। बस अब क्या कह सकते हैं हम, बहरहाल हर बंदा बेहतर जानता है। सही आप है। गिलगित में रहते हो, आपकी मतलब यहाँ पे खर्चे वर्चे मैनेज हो जाते हैं आराम से, मतलब क्या हालात जा रहे हैं? बिजली का मैंने सुना था बड़ा इशू चल रहा था अभी पिछले दिनों पे। बिल्कुल ऐसा ही, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वहाँ तो ये बिजली का इतना बड़ा इशू नहीं, क्योंकि हमारा पानी हमारे वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह नेचुरली है, और पावर हाउस वगैरह हमारे वहाँ से बिजली हम जनरेट करते हैं। इशू है लेकिन इतना भी नहीं है कि जहाँ पे जो बाकी पाकिस्तान के सूबों के निस्बत वहाँ बहुत कम है। अभी तो पिछले दिनों मैं दे रहा था, पिछले दिनों क्या, अभी 10 मिनट पहले मैं वहाँ रोड से गुजर रहा था, पूरा रोड जाम था, बिजली आवाम रोड पे निकली थी, स्ट्राइक्स कर रहे थे। भाई बिल इतना 35 हज़ार उनका बिल है, एक बल्ब, एक लाइट, एक पंखा चल रहा है। अब मैं यहाँ हॉस्टलाइज हूँ, हमारे इस महीने का जो बिल है वो हम सिर्फ, आप यकीन जानिए, पिछले महीने वो बिल आया था 7,000, अभी वो बिल आया हमारा 34,000। उसमें हम क्या चला रहे हैं, एक वाशरूम में लाइट, अमूमन ये तो हर किसी के पास, हर कोई बंदा यूज़ करता है। 10,000 रुपये बगैर एसी के? ऐसा ही है, एसी वैसी तो लगाए तो अगर हम, मेरे ख्याल में लाख से हम ऊपर क्रॉस हो जाते हैं। एक रूम में लाइट है, एक फ़ैन है, रूफ फैन जो होता है, और बाकी एक लाइट वाशरूम में, 3 चीज़ों का 34,000 बिल है इस महीने पे। और कुछ ऐसे लोग भी हैं वहाँ, उनकी पूरे महीने की जो आमदनी है वो मेरा ख्याल में 15 से 18-20 हज़ार तक है, और उनका अभी जो बिल आया है वो 20 हज़ार सिर्फ उनका बिल आया है। अब वो कहाँ से पे करेंगे? मुझे एक बात बताओ, भारत में न्यू दिल्ली के अंदर जो है वो 300 यूनिट बिजली जो है वो वहाँ के रहने वाले शहरियों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। मतलब पहले 300 यूनिट पे कोई बिजली का बिल नहीं है। उत्तर प्रदेश भी वहाँ पे एक जगह का नाम है, उधर भी पहले 300 यूनिट गवर्नमेंट लेवल के ऊपर तमाम शहरियों को फ्री दी जा रहे हैं। आपके 300 यूनिट तो नहीं बने होंगे मेरे ख्याल से? 300 बने नहीं है। अगर अभी असल बात यह है ना कि वहाँ पे जो, मेरा ख्याल ये है कि वहाँ पे जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो गवर्नमेंट है, वो सही तरह चेक एंड बैलेंस कर रही है अपने इदारों के ऊपर, और अपनी जो आवाम है, जो हर बंदा अपनी जो ड्यूटी फ़रज़ अंजाम दे रहे हैं उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखती होगी। यहाँ पे ये है कि अब तालीमी इदारों पे जाओ, बिजली के इदारों में जाओ, किसी और इदारे में जाओ, वहाँ बिज़नेस बनाया हुआ है उन्होंने। अब बिजली के जो वापडा वालों के जो सिस्टम है, जो मैनेज कर रहे हैं ये बिजली बिलों वगैरह, ये कमर्शियल बिल, डोमेस्टिक बिल्स, इन लोगों ने उठा के किसी और को ठेके पे दिया हुआ है। आपको ये इतना हो गया, इतने इससे ऊपर आप जितना अगर कमाओगे वो आपका होगा, इतने हमें ला के दे दो। अब इस तरह तो नहीं हो सकता ना। अब
یہ بس میرا یہ گزارش ہے کہ ہم جو ہمارے حکمران ہیں ان سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنے نیچے جو طبقے اصل ہمارے جو بڑے بڑے ہیں نا وہ کرپٹڈ نہیں ہے. ہمارے جو عوام ہے جیسا میں بھی عوام ہوں, میرے ساتھ جو نچلے مطلب جو طبقہ ہے یہ بڑے کرپٹڈ ہے. یہ پہلی تو بات ان کی یہ غلطی ہے کہ جو اپنا عوام چوز کرتے ہیں وہ ایسا بندے کو چوز کرتے ہیں جو آلریڈی کرپٹڈ ہو, اور اپنے اندر ان کے اندر بھی کرپٹڈ, یہ کرپشن اگر ختم ہونا ملک کے اندر تو میرا خیال یہ کہ دنیا کا سب سے نمبر پہ ہمارا ملک جاتا ہے. آپ کے بولنے کے ایکسنٹ میں بھی جو ہے مجھے ادھر کی جھلک دکھائی دے رہی ہے. گلگت میں کس جگہ سے بلونگ کرتے ہو آپ؟ میں گلگت میں دیامر سے بلانگ کرتا ہوں. اچھا, یس. تو وہ لوگ خوش ہیں پاکستانی موجودہ پالیسیز سے, گورنمنٹ سے؟ پالیسیز تو خیر یہ ہے کہ کوئی بھی خوش نہیں ہے تو وہ لوگ کس طرح خوش ہوں گے. اب میں خود خوش نہیں ہوں بذات خود. اب میں یہاں پہ پڑھتا ہوں, ہاسٹلائز ہوں. ویسے مجھے یہ بتائیں, سب سے زیادہ جو ادھر کے رہنے والے لوگ ہیں ان کا جو مطالبہ ہے وہ کیا ہے؟ کس چیز سے اتنا زیادہ ایشو ہائی لائٹ ہوا ہے, اتنا زیادہ ایشو کریٹ ہوا ہے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ مطلب اس طرح کی کمپین اب چلنا شروع ہو گئے ہیں وہاں پہ؟ یار یہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مہنگائی کا ایشو ہے کہ آج کل غربت بہت ہے ملک میں, تو کوئی ہر بندہ اتنا افورڈ نہیں کر سکتا ہے. جتنے بلس آ رہے ہیں آج کل, جتنے اور باقی اپنے دیگر اخراجات تھے اپنے گھروں میں وہ پورے نہیں کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ شیعہ سنی کا آج کل وہاں بڑا مسئلہ چل رہا ہے, اور میرا خیال یہ ہے کہ میں تو یہاں تھا, مجھے پتہ نہیں ہے سوشل میڈیا کا کارگل کا نعرہ لگایا گیا ہے, وہ کیا یہ شیعہ سنی اس کے اوپر لگایا گیا یا کوئی اور وجہ ہے؟ پہلے وہ شیعہ سنی کے اوپر لگایا تھا, اس کے بعد جا کے جو شیعہ برادری ہے ان لوگوں نے اس طرح کوئی تھریٹنگ کی ہے کہ بھائی ہم انڈیا جا رہے ہیں کارگل, اس ادھر ہمیں رائٹ پرووائڈ کرو, پتہ نہیں کیا کچھ کہا ہوگا. مطالبہ کیا ہے؟ مطالبہ ان کا یہ ہے کہ بس شیعہ سنی ہو کے لڑائیاں ہو رہی. اب یہ کروا کون رہا ہے یہ بھی پتہ نہیں ہے, مین بندہ ان کا کس وجہ سے وجہ بھی نہیں پتہ چلتا ہے, اور کیا کچھ ہو رہا ہے سمجھ نہیں آ رہا ہے. بس اس طرف سنی کھڑے ہوتے ہیں, اس طرف شیعہ کھڑے ہوتے ہیں. جو ہماری طرح غریب عوام ہیں وہ پٹ رہے ہیں, وہ مر رہے ہیں, ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جو بڑے بڑے ہیں وہ اپنے اپنے جگہ پہ آرام سے بیٹھے ہیں, اور وہ اس طرح کے فرقہ واریت پھیلا رہے ہیں. وہ نیوٹن کا ایک تھرڈ لا تھا, ٹو ایوری ایکشن دیئر از آلویز این ایکول بٹ اپوزٹ ریئیکشن. تو یہ بات ہے, اگر اس نے اس طرح سے ایکشن لیا تو ادھر سے اس نے بھی ریئیکشن دیا. جو نقصان کس کا ہوا؟ نقصان ہمارا ہو رہا ہے نا, یہی تو ہم کہہ رہے ہیں نقصان ہمارا ہے. وہ پھر ابھی جاؤ وہ جو شیعہ برادری کا لیڈر ہے وہ مزے سے بیٹھا ہے, جو اس طرف جو ہمارا سنی لیڈر ہے وہ قاضی نثار صاحب وہ مزے سے بیٹھا ہے. جو نقصان ہو رہا ہے مجھے ہو رہا ہے, اور میری طرح جو غریب طلباء ہیں عوام ہے ان وہ پٹ رہے ہیں, وہ مر رہے ہیں. پاکستان میں آپ کہہ رہے ہیں بھارت کے جھنڈے لہرا دیے. یہی پاکستان کے اندر بھارت کے جھنڈے لہرائے گئے, ان کے اوپر ایکشن لینا چاہیے, فوراً ایکشن لینا چاہیے, ان کو گرفتار کرنا چاہیے, سخت سے سخت قانونی کارروائی کرنی چاہیے کہ یہ کیوں کیا اس نے. اب میں پاکستانی ہوں, میں یہاں بیٹھتا ہوں, میں کیسے کر سکتا ہوں, میں انڈیا کا جھنڈا کیسے لہرا سکتا ہوں یا آپ کیسے لہرا سکتے ہیں. ہمیں اپنی ملک کے اوپر اپنی عوام اپنی اسٹیبلشمنٹ جو بھی ہمیں فخر کرنا چاہیے, لیکن یہ تو حالات بہت خراب ہے آج کل. تو ادھر پورے ملک میں حالات خراب ہے, لیکن گلگت بلتستان کے اندر تو ابھی یہ شیعہ سنی کی یہ بھی آج کل چل رہا ہے. کیا لگ رہا ہے گلگت بلتستان میں آپ کو یہ معاملے سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے, گورنمنٹ کر دے گی اس کو ریزالو؟ ابھی تک تو یہ پہلے تو اس کا کوئی خاص ایکشن نہیں لیا تھا, ابھی تک بھی نہیں لے رہا نا. اس کے اوپر کوئی ایف آئی آر کاٹی گئی ہے لیکن اس کو ابھی تک گرفتار نہیں کیا ہے. وہ کس ادارے سے بدماش ہے, کس ادارے سے اوپر ہے کہ کوئی اس کو گرفتار نہیں کر سکتا ہے. یہ تو سوچنے والی بات ہے نا. ابھی اس کو کیوں نہیں کر رہے گرفتار, کوئی نہ کوئی تو وجہ ہے. اگر میں ادھر اس طرح کا کوئی کرمنل ایکٹ کرتا یا آپ کرتے یا کوئی اور بھائی کرتا تو اس کو گرفتار کیا, اس کو ابھی پتہ نہیں جیل میں کئی سے کئی سزائیں سنائی چکے ہوتے ہیں, ابھی تک اس کو گرفتار نہیں کیا ہے. اب یہ تو سوچنے والی بات ہے نا. اب میں کیا کہہ سکتا ہوں, اب آپ سب بہتر جانتے ہیں. لاسٹ میسیج دے دو جاتے جاتے, مطلب گلگت کب چکر لگا رہے ہو دوبارہ, اور کیا خوش ہو مطلب اس ٹائم موجودہ حالات سے؟ موجودہ حالات سے خوش تو بالکل بھی نہیں ہوں, اور کوئی بھی خوش نہیں ہے. دوسری بات لاسٹ پیغام میں یہ دینا چاہوں گا کہ ہمارے جو حکمران ہے جو وفاق کے اندر بیٹھے ہیں, خصوصاً ان کو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی اسٹیبلشمنٹ اور اپنے جو نیچے ادارے ہیں انسٹیٹیوشن سے, ایجوکیشن انسٹیٹیوشن سے, اچھا باقی ادرس جو ہے جیسے واپڈا وغیرہ ہو گئے. آج کل واپڈا میں ہمارے دیامر کے اندر ایک مزے کی بات بتاتا ہوں, ایک ڈیم کنسٹرکشن ہو رہا ہے, دیامر بادشاہ ڈیم نام آپ نے سنا ہوگا. اس میں یہ ہے کہ ہمارے حدود کے اندر بن رہا ہے وہ ڈیم, وہاں پہ میں بن رہا ہے, دیامر چلاس کے اندر بن رہا ہے. اب وہاں کے جو ملازم ہے, جو لیبر وغیرہ ہیں, اور جو ٹھیکیدار ہے, اولسیر ہے, اس طرح کے جو ہو گئے, وہ وہاں کے مقامی کوئی بھی نہیں ہے. اب میں خود وہاں سے ہوں, لیکن ہمارے وہاں تو مقامی وہاں کوئی بھی نہیں. 70% اس میں پاکستان کے دوسرے صوبوں سے, اس کے بعد جو جا کے وہاں پہ میرا خیال میں کوئی 20 سے 30% وہ وہاں لوگ ہیں چلاس کے ہیں, گلگت بلتستان. وہ بھی پہلے گلگت کے پھر جا کے چلاس والے ہیں, کیونکہ سب سے پہلے 99% وہاں چلاس کے لوگ ہونا چاہیے.